बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टॉक टुडे के साथ मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, आज की अहम खबर यह है कि वज़ीर आज़म ने मुल्क की अमन अमान की सूरत हाल, बिलखुसूस पंजाब में जो सूरत हाल डेवलप हो रही है, इस पर गौर के लिए कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास तलब कर लिया है। दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि पंजाब हुकूमत की जानिब से 60 रोज़ के लिए पंजाब में रेंजर्स तैनात करने का फैसला किया गया था और सूरत हाल दिगर गू हैं। मुख्तलिफ इलाके, मुख्तलिफ शाहराहें, बिलखुसूस GT रोड जो है वो बंद है। इस्लामाबाद रावलपिंडी की अगर बात की जाए तो वहां पर भी मुख्तलिफ शाहराहें बंद की गई हैं। कलअदम तंजीम के एहतजाज के हवाले से हुकूमत की जानिब से सख्त इक़दाम किए गए हैं। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब की जानिब से और फवाद चौधरी साहब की जानिब से भी अहम बयान सामने आए हैं और इल्जामात भी आयद किए गए हैं। कीमती जानें भी ज़ाया हुई हैं दोनों अतराफ से। इस पर बात करेंगे कि ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है और वज़ीर आज़म की जानिब से जो कल कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब किया गया है, क्या उस इजलास में आम फैसले हो जाएंगे और मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे और मुल्क में जो अमन अमान की मखदूश सूरत हाल पैदा हो रही है इसमें खातिर ख्वाह बेहतरी आ जाएगी और अवाम की जो मुश्किलात है इस सिलसिले में आमदरफ्त के हवाले से भी, और दो जानिब जो हमारे जो शेख उर्नोश की तरसील है वो भी बुरी तरह से मुतासिर हो रही है। 12 रबीउल अव्वल से लेकर अब तक मुल्क में मामला, बिलखुसूस पंजाब में मामला जो है वो खराब दिखाई देते हैं। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ दो सीनियर जर्नलिस्ट, एक एहसान शौकत साहब टेलीफोन लाइन पर है। एहसान शौकत साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं, और हाफिज जैन साहब हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ फरमाए। हाफिज जैन साहब आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अमन अमान के हवाले से सबसे पहले जो सूरत डेवलप हो रही है, हाफिज जैन अली साहब से हम बात करेंगे कि ये मामला इस नहज पर पहुंचा। हाफिज जैन साहब बहुत शुक्रिया, पहले आपने मुझे दावती नजर में तो इस नहज तक ये मामला पहुंचने में ज़ाहिर रियासत जिम्मेदार हुकूमत को किरदार अदा करना था। गुज़िश्ता तकरीबन 6 दिन से आज 6ठा रोज है इस लॉन्ग मार्च को, इस धरने को। बुनियादी तौर पर रियासत की जिम्मेदारी थी, हुकूमत की यह जिम्मेदारी थी कि अपने लोगों से बात करें। ये लोग है ना, कोई गैर तो नहीं है, आपने इनसे बात करनी थी, आपने इनसे बात की, आपने उनको कहा कि वो मुरीदके रहे, वो 3 दिन मुरीदके में बैठे रहे। मुरीदके में बैठे रहने के बाद आपने उनको एकदम कह दिया कि आप उनके मुज़ाकरात नहीं कर सकते। तो बुनियादी तौर पर इस वक्त जहां पर ये मामला लटका है, काम तो रियासत का था कि इन लोगों से बात करना। दूसरी जानिब जो है तो हमें बड़ी एक खौफनाक पिक्चर, खौफनाक तस्वीर जो है इस लॉन्ग मार्च की भी दिखाई जा रही है। अब कल जो फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी लंबी चौड़ी, और उसमें जिस तरह के इल्जामात लगाए जा रहे हैं वो बड़े खौफनाक हैं कि एक ऐसी सियासी और मरी तंजीम जिसने पंजाब के अंदर 22 लाख वोट लिए हैं, जिनके सिंध असेंबली के अंदर है, जो एक सही अब वोट बैंक ले रहे हैं। आप बाई इलेक्शन देख लीजिए आजाद कश्मीर के, आप लाहौर के बाई इलेक्शन देख लीजिए कि वो एक वोट ले रहे हैं, उनका वोट बैंक है। और वजारत दाखिला ये इल्जाम लगा रही है, वजारत दाखिला ये कर रही है कि उनकी फंडिंग जो है वो बड़ी मशकूक है, भारत से उनकी फंडिंग कहा जा रही है। तो ये एक ऐसे इल्जामात है शाम साहब जिसका आइंदा आने वाले दिनों हुकूमत के ऊपर भी जिम्मेदारी होगी और इस कलअदम जमात पर भी जिम्मेदारी होगी कि जिस तरह के एलिगेशन उनके ऊपर लग चुके हैं वो इन एलिगेशंस को खुद से दूर करे। चूंकि अगर आइंदा उन्होंने पाकिस्तान के अंदर सियासत करनी है, चूंकि वो एक सियासी तंजीम के नाम से भी अब रजिस्टर्ड इलेक्शन कमीशन के अंदर, ये अब उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से कलअदम करार दिया गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अभी ये मामला ताहाल बरकरार है, लेकिन वज़ीर आज़म ने जो कौमी सलामती कमेटी का कल इजलास तलब किया है, हाफिज जैन साहब आप समझते हैं कि मौत में काफी हद तक बेहतरी आ जाएगी? और ये भी खबरें हैं कि साद रिजवी साहब से भी मुज़ाकरात हो रहे हैं, उन्हें भी इस्लामाबाद मुंतकिल किया गया है, तो ये की करवट बैठ जाएगा कल? देखिए शाम साहब, पहली बात तो यह है कि पहले दिन से मैं जितनी भी प्लेटफॉर्म्स पर इस पर बात कर रहा हूं, मैं पहले दिन से ये बात कर रहा हूं कि हुकूमत ने बहुत ज्यादा मिस हैंडल किया है इस चीज को, बिल्कुल मिस किया है। हुकूमत खुद ये सारी हाइप जो है वो हुकूमत ने क्रिएट किया है। परसों शेख रशीद अहमद ये कह रहे थे कि ये जमात कलअदम है, लेकिन ये सियासी तौर पर चूंकि इलेक्शन कमीशन के अंदर रजिस्टर है, ये इलेक्शन लड़ सकती है। एक दिन बाद आप ये कह रहे हैं कि वो जमात है वो ना इलेक्शन लड़ सकती है और आपने उस जमात को दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर कर। फिर वजीर आजम पाकिस्तान ने कल वफाकी काबीना के इजलास के अंदर ये कैटेगोरिकली कहा कि इनके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, इनको जेलम पुल से आने देना। फिर एक दिन बाद, कुछ घंटों बाद आपने उस जमात के सरबराह को स्पेशली लाहौर से इस्लामाबाद लेकर गए,
वजारत दाखिला के अंदर आपने उनके साथ मुज़ाकरात, यानी वजीर आजम वफाकी काबीना के इजलास में कह रहे हैं कि हम इनको तस्लीम नहीं करें, इनके साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे। कुछ घंटों बाद वफाकी वजीर दाखिला उनके साथ मुज़ाकरात भी कर रहे हैं। हुकूमत जो है वो उसके दो नैरेटिव हमें नजर आए हैं। कल जो कौमी सलाम कमेटी का इजलास होना है उसके अंदर ठीक है बहुत अहम फैसले होंगे, उसके अंदर शायद ये फैसले हो जाए कि अगर इनकी जो फंडिंग है वो वाकई बाहर से हो रही है, वो भारत कर इनको कलदम जमात के साथ साथ दहशतगर्द जमात भी डिक्लेयर कर दिया जाए। लेकिन जो उनका वोट बैंक है, जो वो इलेक्शन लड़ते आए हैं, जो उनके अरकान असम्बली हैं, उनका क्या कसूर है? एहसान शौकत साहब से हम हाफिज साहब खतर कलामी के बाद से अभी ताजा तरीन सूरत लेते हैं। एहसान शौकत साहब, 60 दिन के लिए पंजाब में रेंजेस चल गई है, मुख्तलिफ शाहराहें बंद है, इस्लामाबाद रावलपिंडी में टोटल जो है वो इस वक्त कह सकते हैं कि लोग घरों तक महदूद होकर रह चुके हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म का खुशामदी कमेटी का इजलास भी कल तलब किया जाना, आपके पास क्या इत्तलात हैं, किस तरह से मामला बढ़ रहे हैं, सिक्योरिटी के हवाले से क्या क्या खदशात जाहिर किए जा रहे हैं, कुछ इस हवाले से बताइएगा हमारे नाज़रीन। अभी जो एक कालदम तहरीक जो है उनके एक बंदे को जहां बहक हुआ था इस तसादम के दौरान, उसका गुजरावाला में जनाजा हुआ है। अब उन्होंने ये किया कि लाहौर पुलिस जो है जो अब तक के जितने भी तसादम हुए हैं, सबसे पहला जो तसादम है जब वो अपना यहाँ से चले थे तो लाहौर में हुआ, शादरा तक तसादम होता है, दोनों तरफ से जो है वो जहां बक लोग हुए, जख्मी हुए। उसके बाद जो है ये लोग जो थे रात को इन्होंने क्यान किया मीनार पाकिस्तान के सामने जो ब्रिज है उसके ऊपर, उसके बाद ये लोग चले गए मरीद के तक। जब ये मरीद के तक फिर लाहौर से यहाँ पे खसूसी नफरी भिजवाई गई और जो मुख्तलिफ अजला से, मतलब इनके पास जितनी रिजर्व थी उसके अलावा जितने इनके पास जो मुख्तलिफ टेक्नोलॉजी से इन्होंने तकरीबन 15,000 बंदे जो है वो CCP लाहौर की क्यादत में जो वो मरीद के पे वो तकरीबन 6 घंटे बनते हैं। जो पुलिस वाले और जो कालदम तहरीक के रकनों में तसादम रहा, झड़पें होती रही, मारकटाइयां होती रही, आपको पता दोनों तरफ से जो है वो दोनों तरफ का नुकसान, मैं ये कहूँगा हमारी कौम का नुकसान है दोनों तरफ से। बिल्कुल सही दोनों तरफ ही देखें, पाकिस्तान में पुलिस एहलकार शहीद हो रहे हैं या दूसरी तरफ कलदम तंजीम के जो लोग शहीद हो रहे हैं, ये सारे पाकिस्तानी हैं। जी जी। अच्छा, अब लाहौर पुलिस जो है इसको वापस बुला लिया गया। तकरीबन 15,000 जो CCP की क्यादत में बंदे थे, ऑफिसर से लेके जो कांस्टेबल तक थे, वो वापस उन्होंने जो IG ने हुक्म दे दिया था कि इनको वापस भेज दे। अब जो कालदम तहरीक वाले वो जा रहे हैं, अभी उनको कुछ रोका नहीं जा रहा। अब तक की जो स्ट्रेटजी बनाई है वो ये है कि कल रात से जब रेंजर्स जो है वो 60 दिन के लिए तैनात हो गई है, जो बड़े अजला है उधर हो गई है। तो एहसान साहब बताइएगा रेंजर्स कहाँ तैनात की गई है, कुछ इस हवाले से भी क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जो तक की स्ट्रेटजी उस तरफ में आ रहा हूँ, अब तक इन्होंने इनको फ्री हैंड दे दिया है कि ये यहाँ से है वजीराबाद तक, क्योंकि देखिए मार्च की जो है वो एक ट्रक में जो इनकी क्यादत है उसके पीछे जो ज्यादा लोग हैं वो मार्च कर रहे हैं। इन्होंने इनको वजीराबाद तक जो है वो जाने की इजाजत दे दी है कि वजीराबाद के आगे जो है फिर जो है इनका जो है, यानी कि आप समझ रहे हैं कि इनके अभी तक जो है वो जो तशद्दुद या तसादम के या कानून नाफिज करने वाले अदारों और कारकुनों में जो झड़पें हुई है वो 2 मेन जो है इनके जो है वो राउंड हो चुके हैं, एक लाहौर में हुआ है और दूसरा मरीद के में। अब खात्मे बदन अल्लाह ना करे कि ऐसा हो कि अगर ये मुज़ाकरात जो बैकडोर चल रहे हैं वो कामयाब ना हो तो वजीराबाद में जो है वो बड़े तसादम का खदशा है, क्योंकि वजीराबाद में जो है अभी तक की जो मैं और देखूँ कि रेंजर्स है, रेंजर्स को ये हिदायत है, जो मैंने अभी कुछ अपने बंदों से बात की, मैंने पूछा पुलिस जो दोस्त थे उन्होंने कहा हम जो है हमें हिदायत है कि हमने कोई उनके साथ झड़पें या तशद्दुद नहीं करना, हमने पुरअमन उनको वहां पे रोकने की कोशिश करनी है। लेकिन एक बात पे जो तमाम कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं वो मुतफिक है, जो है उसका बड़ा जबरदस्त इस पे स्टैंड है कि इनको किसी सूरत, मैं फिर कह रहा हूँ कि किसी सूरत इनको उन्होंने आगे जाने इस तमाम 60 दिन के लिए जब रेंजर्स तैनात की गई तो पुलिस का क्या किरदार है? क्या पुलिस अभी भी फ्रंट लाइन पर है या रेंजर्स मुआवनत करेगी? रेंजर्स ये है कि उन्होंने जो अफसर है इसको शहर से दूर करना चाहते हैं। अभी थोड़ी देर पहले, चंद घंटे पहले जब मैं उनसे मतलब वो ये था कि गुजरावाला में जो इनके जनाब हुए थे तरीके लब्बैक के कारकुन, उसका जनाजा था, इन्होंने इनको फ्री हैंड दिया है कि ये वजीराबाद तक आ जाए, वजीराबाद के आगे जाने की इजाजत नहीं होगी। अब जो इनका कहना चाहिए कि जो तसादम का खदशा है, ये जो खतरात लाहक हो रहे हैं वो ये है कि पैदल जाएंगे वजीराबाद जाने तक भी इनको कल तक का टाइम लग जाएगा। हुकूमत जो मैंने देख रहा हूँ कि हुकूमत जो है ना एमपी में जिसे कह रहे लारा लप्पा लगा के सिर्फ जो है ना वो समझ नहीं आ रहा कि हुकूमत। चले मैं हाफिज जैन साहब की तरफ आता हूँ, उसके बाद फिर आपकी तरफ आते हैं, मजीद भी इस पर बात करेंगे। हाफिज जैन साहब, मुज़ाकरात आपने बताया कि पहले कामयाब हो गए थे लेकिन उसके बाद फिर डेडलॉक आ गया, क्या वजूहात थी? अभी ताज़ा तरीन खबर यह है कि दोबारा मुज़ाकरात का आगाज हो गया है।
دیکھیں شام صاحب، جو میں نے آپ کو بات کی نا کہ میں تو چونکہ پہلے دن سے اس کو فالو کر رہا ہوں، میں خبریں بھی اکٹھی کر رہا ہوں، حکومت کی مجھے جو پالیسی ہے وہ اس لانگ مارچ کے حوالے سے کچھ سمجھ نہیں آئی. ہفتے والے دن جو ہے وہ پہلا قاعدہ رابطہ کیا گیا تھا شیخ رشید احمد صاحب کی جانب سے اس جماعت کے جو مجلس شورا کے لوگ ہیں ان کے ساتھ. یہ ہفتے کی رات کو پہلی بیٹھ ہوئی تھی، اس میں شیخ رشید احمد صاحب نے یہ جو مطالبات پیش کیے گئے تھے سامنے، اور یہ کہا تھا کہ آپ 2-3 دن تک رکیں، مریتکے میں بدھ والے وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوگا، ہم تمام آپ کے مطالبات جو ہیں وہ وفاقی کابینہ کے اندر رکھیں گے، اور جتنے بھی آپ کے مطالبات ہیں ہم اس کے اوپر پہرا دیں گے. یعنی یہ شیخ رشید احمد صاحب نے باقاعدہ طور پر، آپ اگر ان کی پیر والے دن کی پریس کانفرنس اٹھ کے دیکھیے تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی اس جماعت کے مطالبات ہیں ہم اس پر پہرا دیں گے، ہم ان مطالبات اب جائز جو ہیں وہ مانیں گے. بدھ والے دن حکومت کہتی ہے جناب یہ تو دہشت گرد تنظیم ہے، ہم ان کا کوئی مطالبہ جو ہے وہ نہیں مان سکتے. ٹھیک ہے، آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ان کے مطالبات نہیں مان، لیکن کیا یہ بات بالکل ٹھیک تھی کہ آپ نے پہلے جمعے کے روز جو ہے وہ لاہور میں رکاوٹیں کھڑی کر، آپ ان کو لاہور سے باہر نکلنے نہیں دیا جیسے احسان چوکر صاحب فرما رہے تھے، پھر آپ نے کالا شاہ کاکو میں تقریباً 4-5 گھنٹے کا تصادم ہوا، پھر کل ہم نے دیکھا کہ مریتکے کے اندر جس طرح میدان جنگ بنا رہا، یہ طریقہ غلط تھا. بالکل صحیح. میرا یہ مقصد ہے کہنے کا کہ حکومت نے جس طرح پہلے دن سے اس لانگ مارچ کو وہ ہینڈل نہیں کیا جا سکا. پھر دوسری جانب جو ہے وہ ہمیں نظر آیا باقاعدہ طور پر، آپ پولیس کے جو ترجمان ہیں انہوں نے کیٹاگوریکلی یہ کہا کہ ان کے اس وقت تقریباً 300 سے زائد پولیس اہلکار زخمی ہیں، 3 ان کے لوگ شہید ہو چکے ہیں. اس کا مطلب یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے، دونوں اطراف سے پاکستانی لوگ ہیں، کوئی وہ انڈین لوگ. احسان چوکر صاحب کے پاس کافی اطلاعات ہوتی ہیں پولیس کے حوالے سے، تو ان سے جان لیتے ہیں پولیس کا کیا موقف ہے. احسان چوکر صاحب، بڑی افسوسناک صورتحال بتائی حافظ جان صاحب نے. دیکھیں جی، اس کے اگر تو آپ مجھے آف دی ریکارڈ کیا ان کا موقف ہوتا ہے تو دیکھیں پولیس کا تو ایک ہی موقف ہے، وہ کہتے ہیں کہ کوئی حکومت آتی ہے وہ ہمیں استعمال کرتی ہے، لیکن یہ ہے کہ کیونکہ وہ ایک پولیس فورس ہے تو اس کو جو ہے اپنی ڈیوٹی دینی پڑتی ہے. آفیسر کی بات چاہے وہ بددھرے کریں یا کچھ کریں، لا اینڈ آرڈر کوئی سچویشن پہ جہاں آپ ان کو جو ہے وہ یہ نہ کہ انہوں نے چاہے آگے سے مزاحمت ہو، چاہے دل نہ کر رہا ہو، چاہے بے دلی سے کر رہے ہیں، وہ ڈیوٹی کر رہے ہیں. بات صرف ظاہر صاحب نے جانی کہ دونوں طرف سے جو جانوں کا نقصان ہو رہا ہے، یا ملک میں جو ایک خوفی فضا پھیل گئی ہے، یا ایک جو دنیا بھر میں ہماری جگہ سائی ہو رہی ہے، سب پوری قوم کو دکھ ہے، پوری قوم کو دکھ ہے جو قیمتی جان ضائع ہو رہی ہے. آفیسر سے بات کی ریٹائرڈ آئی تھی تو اس نے کہا یار مزے کی بات بتاتا ہوں کہ ہم ساری عمر جب عمران خان صاحب آئے تو ان کا ایک ہی نعرہ تھا کہ ہم جو ہے پولیس کا کلچر تبدیل کریں گے. ہم اتنی کوششیں کرتے ہیں لیکن بیچ میں کوئی نہ کوئی سارا ماڈل ٹون، بیچ میں کوئی نہ کوئی جیسے آج کل کا تصادم رونما ہو جاتا ہے اور ہماری تمام جو کی کرائی ہوتی ہے اس پر پانی پھر جاتا ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ کسی حکومت کی، چاہے وہ موجودہ حکومت ہے یا پرانی حکومتیں، اپنے اداروں کو جو عوام کے اندر اس کی روٹس مضبوط کرنے کے لیے ایسی پالیسیز نہیں ہوتی، وہ وقتی ڈنگ ٹپاتی ہیں، ہم ادارے بدنام ہو جاتے ہیں. ان کے جو سیاستدان ہوتے ہیں یا کچھ ادارے جن کی پر ہوتے ہیں وہ اپنے معاملات میں کچھ کلیئر نہیں ہوتے. جیسے ابھی ذہن صاحب نے کہا کہ جی آپ کہتے ہیں کہ جو مذاکرات کس حد تک پہنچے، جب حکومتی مذاکرات جو آپ کے جو حکومت کے ترجمان ہیں ان کی غیر سنجیدگی کی یہ انتہا ہے کہ وہ جو آتے ہیں ان سے جا کے صرف حکومت کیا کر رہی ہے، چاہے وہ کسی وقت میں مذاکرات ہونے صرف ٹائم لے رہے ہیں. جی، جو تازہ ترین خبر ہے احسان صاحب، تازہ ترین خبر یہ ہے کہ پنجاب حکومت کے ساتھ مذاکرات دوبارہ شروع ہو گئے. پنجاب حکومت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ دھرنا کر دیں اور یہ جو آپ کا جو لانگ مارچ ہے اس کے ختم کرنے کا اعلان کریں، اس بعد جو ہے وہ باقی معاملات دیکھے جا سکتے ہیں. اچھا دیکھیں، یہ تو پھر مذاکرات ہوئے، یہ تو آپ کی اپنی خواہش کی تکمیل ہوئی. یعنی یہ حکومت تو پہلے دن سے ایسے کہہ رہی ہے، وہ بھی پہلے دن سے ایسے کہہ رہے ہیں. یہ تو ایک طرح کے مذاکرات نہیں، ڈیڈ لاک ہو رہا ہے. مذاکرات ہوں گے، وہ آپ کے اپنے لوگ ہیں، آپ ان کو تھپکی دیں، کوئی پیار سے ان کو سمجھائیں، کوئی بیٹھے بیچ میں ایسی شخصیات. میں ایک اور چیز میں بھی بڑا پریشان ہوں کہ جس فرقے یا جس طرح کے ماتم فکر کے لوگ جو ہیں ان کے جو دوسرے علماء ہیں جو بالکل جو باہر نہیں نکلے، کوئی بیچ میں بڑی مذہبی شخصیت نہیں آ رہی. آپ اس چیز کو دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان تو آیا ہے لیکن دیگر جو مذہبی شخصیات کی بات درست ہے کہ اس میں کوئی بھی مذہبی جماعت اس معاملے میں مداخلت ہی نہیں کر رہی ہے. آپ اس ذہن سے دونوں طرف جانوں کا ضیاع ہو گیا پوری دنیا میں آپ کی جگہ. اچھا احسان بھائی یہ بتا دیجیے گا کہ اب تک پولیس کے ذرائع نے کیا بتایا، کتنی پولیس کی شہادتیں ہوئی ہیں، کتنے پولیس اہلکار؟ پولیس کا کہنا ہے کہ ہمارے 4 لوگ جو ہے ان کی شہادتیں ہو چکی ہیں، لیکن دوسری دیکھیں تو وہ اپنے 8 سے 9 لوگ کہتے ہیں. لیکن جو پولیس کی ہمارے پاس ڈیڈ باڈی نہیں نا کہ کچھ ایسی بھی ہوئی ہے کہ جیسے
وجہ یہی ہے. لیکن اگر آپ کہیں کہ پولیس کی شہادتیں کسی گولی لگنے سے یہ ہوئی ہے, اس پہ تو شہادتیں نہیں, 2 شہادتیں یہ ہیں کہ ان کا اپنا ڈرائیور پولیس کا جب تصادم ہوا گاڑی ریورس کر رہا تھا تو 2 جوان نیچے آ کے شہید ہو گئے. بات یہ ہے کہ اس چیز کو آپ ہوا دے رہے ہیں کہ جب وہ فائرنگ کر رہے ہیں یا وہ پیٹرول بم چلا رہے ہیں یا وہ کچھ کر رہے ہیں. یہ سوال بڑی افسوسناک ہے نا, ایسا ہونا ہی نہیں چاہیے. ہم تو بات کریں اس معاملے کا حل نکلے. دیکھیں عوام نے پریشان ہے, اکنامیکل کنڈیشن جو ہیں وہ ملک کی آگے ہی بڑی دیگر گو ہیں. آمد و رفت کے جو ذرائع ہیں وہ موقوف ہو چکے ہیں, ریل بند ہے, جی ڈی روڈ بند ہے. حافظ صاحب, اب یہ جو معاملات ہیں, تازہ ترین معاملات یہ ہیں کہ مذاکرات کا آغاز دوبارہ شروع ہو گیا. لیکن احسان شوکت صاحب نے جو پوائنٹ اٹھایا کہ جو ہماری مذہبی شخصیات ہیں, وزارت مذہبی امور ہے, دیگر مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں, ان کے جو سربراہان ہیں وہ اس معاملے کو ٹیکل کرنے میں, اپنا کردار ادا کرنے میں تاحال ہمیں کچھ خاص متحرک نظر نہیں آتے. بالکل احتشام صاحب, یہ بات بڑی ویلڈ. اب آپ دیکھیں مولانا طاہر اشرفی صاحب جو وزیر اعظم پاکستان کے معاون خصوصی بھی ہیں, وہ ہر دورے پہ وزیر اعظم کے ساتھ نظر آتے ہیں. سعودی عرب جب وزیر اعظم جاتے ہیں تو مولانا طاہر اشرفی صاحب ہمیں ساتھ نظر آتے ہیں. یہ جو جید علماء کرام ہیں یہ کہاں پر ہیں؟ گزشتہ 6 دنوں کے اندر آپ دیکھیے کہ ملک کے اندر ایک ہیجانی کیفیت ہے. آپ کی جی ٹی روڈ بند ہے, آپ کے کاروبار کا نظام بند ہے, بے گناہ لوگ شہید ہو رہے ہیں, پولیس اہلکار بھی اتنے ہی عزیز ہیں ہمیں, اتنے یہ کلزم جماعت کے لوگ ہمیں عزیز ہیں. تو یہ جو علماء کرام ہیں یہ کیوں اس جماعت کے لوگوں سے بات نہیں کرتے, اس جماعت کے سربراہان سے بات نہیں کرتے, یا حکومت وقت کو نہیں کہتے جناب آپ بھی تھوڑی سی ذرا سنجیدگی دکھائیے, آپ بھی کچھ مطالبات ماننے کے لیے کچھ تیار ہو جائیں جو مطالبات حکومت پہلے کہتی تھی. اب دیکھیے فرانس کے سفیر کی ملک بدری کا جو معاملہ ہے وہ اس جماعت کا مطالبہ یہ ہے کہ آپ صرف پارلیمنٹ کے اندر ڈسکس کیجئے, آپ اس کو نکالیں نا, آپ پارلیمنٹ کے اندر ڈسکس کیجئے. اور 3 دفعہ حکومت خود اس بات پر ایگری ہو چکی ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر ایک بل پیش کریں گے, ہم قرارداد پیش کریں گے, اس کے بعد اس پر بحث کی جائے گی. لیکن 3 دفعہ حکومت خود اپنے موقف سے پیچھے ہٹ گئی, اپنے وعدے سے پیچھے گئی. تو یہ جو علماء کرام ہے, اگر اس موقع پر میں سمجھتا ہوں اگر اس موقع پر بھی علماء کرام نے اس صورتحال پر قابو پانے کے لیے خود میدان میں نہیں آنا تو پھر بہت ہم نے ماضی میں دیکھ دھرنے ہوا کرتے تھے تو امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب بڑا متحرک ہوئے. جب ڈاکٹر طاہر القادری کا معاملہ تھا اسلام آباد کے اندر وہ متحرک ہوئے, مذاکرات کروانے میں اپنا کردار ادا. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں, سراج الحق صاحب بھی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ نے طاہر اشرفی صاحب کا نام لیا, وہ بھی مفتی منیب الرحمان صاحب اور دیگر جید علماء کرام بھی آگے آ سکتے ہیں تاکہ دونوں طرف سے جو قیمتی جانیں ہیں ان کا تحفظ کیا جا سکے. پاکستان کی معاشی حالت اس وقت وہ نہیں ہے کہ اس طرح کی جو سچویشن ہے اس کو ہم برداشت کر سکے. ہر ایک شخص کی جو اکنامک کنڈیشن ہے وہ بڑی دیگرگوں ہو چکی ہے. حافظ صاحب, احسان شوکت صاحب کی طرف جاتے ہیں. اسلام آباد راولپنڈی کی جو تازہ صورتحال ہے, احسان شوکت صاحب کچھ اس حوالے سے بھی بتائیے. وہاں پر سنا ہے کہ کافی رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں, بہت بڑی اور بھاری تعداد میں پولیس اہلکار بھی تعینات ہیں, وہاں پر بھی نظام زندگی معطل ہو کر رہ گیا ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہمارا اپنا ملک ہمارے لوگوں کے لیے نو گو ایریا بن گیا ہے. آپ دیکھیں کہ اس معاملے کو ہینڈل کرنے میں اتنی زیادہ جو ہے یہ انہیں کہنا چاہیے کہ کسی نے اپنے سیاسی تدبر کا یا کسی اس نہج پہ جو حالات پہنچ گئے ان میں سارا خود کا میں سمجھتا ہوں کہ اپنا قصور ہے. لیکن کچھ بھی کر رہے ہیں آپ اپنے لوگوں کو فوکس کر رہے ہیں. آپ یہ صرف ایک تحریک کا مسئلہ نہیں, یہ پورے ملک کے بند ہونے کا مسئلہ ہے. یہ پوری دنیا میں پاکستان کی جگ رسائی ہو رہی ہے کہ دیکھیں, اور پوری دنیا کے علاوہ جو پاکستان کے ہم لوگ ہیں ہر ایک میں دیکھا خوف پایا جا رہا ہے. ایک غیر یقینی فضا ہے. ملک میں جو ادارے ہوتے ہیں, حکومت ہوتی ہے, ان کا تو ہوتا ہے کہ لوگوں کو ریلیف دینا, لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنا, لیکن اتنی اطلاعات پیدا ہو رہی ہیں اور ان کی اپنے غیر جیسے کوئی کہتے ہیں سیاسی رویے کی وجہ سے. کہتے ہیں کہ جی انہوں نے زین صاحب نے جیسے ابھی کہا کہ وہ کہتے ہیں جی جو فرانس کے سفیر ہے آپ اسے پارلیمنٹ میں لائیں. دیکھیں جب انہوں نے اس تنظیم کو دہشت گرد قرار دیا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ دہشت گرد جب قرار دے رہے ہیں تو وہ معاملہ پارلیمنٹ میں لانا چاہیے تھا. اس کے بعد جب انہوں نے 2 دن پہلے ایک دم اس کو عسکری بالکل. احسان شوکت صاحب آپ کا بہت شکریہ. ہمیں ایک بریک پر جانا ہے اور بڑی خوبصورت آپ کے علماء کرام کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. دوسری جانب ریاست جو ہے وہ ایک ماں کی حیثیت رکھتی, اس کو اپنی تمام جو لوگ ہیں ان سے سوتیلی ماں جیسا سلوک نہیں کرنا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے کہ معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کیا جائے تاکہ ملک میں امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ برقرار رہے. کچھ لوگ کچھ دو کی پالیسی اپنا کر اس معاملے کو حل کیا جا سکتا ہے اور ہم دعا گو ہیں کہ دونوں طرف سے لچک کا مظاہرہ کیا جائے اور دونوں طرف سے جو ریجڈنس ہے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے تاکہ معاملات آگے بڑھے. ناظرین, ایک بریک کے لیے ہمیں جانا ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان کے کامیاب دورہ سعودی عرب کے حوالے سے اور پاکستان کی جو معاشی مشکلات ہے اس میں کس طرح کمی آئے گی, اس پر بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। ज़रूर मिसल है कि दोस्त वो जो मुसीबत में काम आया, और सऊदी अरब ने यह साबित किया है कि वो पाकिस्तान का सच्चा और पक्का दोस्त है। इस्लामी रिश्ते के हवाले से भी, मुकामात मुक़द्दसा के हवाले से भी हमारे दिलों में सऊदी अरब का एहतराम है। दुजानिब जब जब भी पाकिस्तान पर मुश्किल और कड़ा वक्त आया, मुआशी लिहाज से हो या फिर दिफाई लिहाज से, सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान की मदद की है। और इस मरतबा फिर वज़ीर आज़म इमरान खान, जो कि शदीद मुआशी मुश्किलात का शिकार थे, उनकी मुआशी टीम भी, और हमने देखा कि IMF की जानिब से बात पर दबाव डाला जा रहा था, शराइत डाली जा रही थी, और मुल्क में महंगाई का एक तूफान बरपा था, अपोजिशन भी सड़कों पर थी। वज़ीर आज़म ने ऐसे वक्त में सऊदी अरब का दौरा किया, वहां पर मुलाकातें की, और सऊदी अरब के दौरे के फौरन बाद खुशखबरी पाकिस्तान को ये मिली कि $4.2 अरब का मुआशी पैकेज दिया गया, और ये मुआशी पैकेज $3 अरब कैश की सूरत में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा करा दिया, जबकि $1.2 अरब जो है वो पेट्रोल की सूरत में पाकिस्तान को दिया जाएगा, और इसकी मौखर अदायगियों की सूरत में ये पैकेज पाकिस्तान को मिला है। इससे पाकिस्तान की मिशन में कितनी बेहतरी आएगी, इस पर बात करेंगे साबिक सफीर और तजज़ियाकार जनाब जनरल रिटायर्ड जाहिद मुबशिर शेख साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर है। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच। सर, आप कैसे देखते हैं इस मुआशी पैकेज को और वजीर के कामयाब दौरा है सऊदी अरब को? देखिए, बहुत अच्छा हुआ कि हमें ये बहुत रिक्वायर्ड था ये पैकेज। हमारे लिए कोई बड़ी फख्र की बात नहीं है, और हम जिन मुआशी मुश्किलात है, हमारी मिनहसुल कौम, हमारा अपना हाथ है इसमें। लेकिन वो ऐसी सिचुएशन बनी हुई थी कि आपको पता है IMF के साथ मुज़ाकरात चल रहे थे, नहीं बन रहा था, हर तरफ से मुआशी मुश्किलात थी। मुल्क के अंदर जो है लोग भी महंगाई को बर्दाश्त नहीं कर सकते जी। वो बात तो बहुत बड़ी करते हैं, थोड़ा सा भी प्रेशर आता है तो लोग शोर मचा देते हैं। हम अफगानिस्तान की तरह नहीं है सूखी में गुजारा कर सकें। तो ये मेरा टाइमली मदद मिली है हमें अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करना चाहिए, और हमें अपने दोस्तों को शुक्रिया अदा। लेकिन फिर कहूंगा कि कोई बायसे फख्र बात नहीं है, और ये हो रहा है, ये भी हमें याद रखना चाहिए। ये एक उधार है, ये कोई गिरज नहीं है। अच्छा जनरल साहब, IMF की जानिब से जो पाकिस्तान पर मुसलसल दबाव उठा है और नित नई शराइत सामने आ रही हैं, इसको आप कैसे एनालाइज करेंगे, और आप समझते दीगर दोस्त ममालिक से भी हमें ताउन हासिल करना चाहिए ताकि IMF से हम छुटकारा कर सके? $5-6 अरब की खातिर हमें जिल्लत आमेज किस्म की जो शराइत हैं वो कबूल करना पड़ती हैं, फिर इसका सारा का सारा जो मलबा है वो गरीब पर डाला जाता है। गुज़श्ता रोज भी हमने देखा कि ₹2.5 तक जो फी यूनिट बिजली है उसमें इजाफा कर दिया गया, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया, और एक आम आदमी है वो लिटरली चीखें निकल रही हैं इस वजह से। कोई शक नहीं है, लेकिन बात यह है जी कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स। हमें मतलब कि और मुल्क के पास भी है, हमें फिर भी तरला मेहनत ही करना पड़ेगा, और अगर वहां जाएंगे भी करना पड़ेगा। इसका देर पा हल हमें ढूंढने की कोशिश करनी, और इसका देर पा हल ये है कि हम अपनी मईशत को ठीक करें। आपको कि पाकिस्तान का जब आज 20-25 साल पहले आप सुनते दुम की नई किस्म आ गई है, इसकी यील्ड ज्यादा हो गई, ये गन्ने की किस्म आ गई है, तो अभी आपने अरसे से वो बातें नहीं सुनी। अभी थोड़ी सी तवज्जो हुई है हमारी तरफ। असल में हमें अपनी प्रोडक्ट्स बढ़ानी पड़े, हमें यील्ड को बढ़ाना पड़ेगा। इसका लॉन्ग टर्म ये हल है कि हम अपनी बेल्ट को करें, हम अपना गुजारा करें, हम करनूल से छुटकारा हासिल करें, अपनी जमीन जो अल्लाह ताला ने हमें अता की है, ज़रख़ेज़ जमीन, उसका फायदा उठाएं, उसको तलाश करें। क्योंकि जब तक सेल्फ सफिशिएंसी नहीं होगी, हम जो दे रहे हैं वो दुनिया में हम अपनी आजादाना फॉरेन पॉलिसी नहीं बना सकते। राइट। अच्छा जनरल साहब, हाफिज जैन अली साहब भी सीनियर जर्नलिस्ट और एनालिस्ट हैं, वो भी हमारे साथ हैं, उनसे भी उनकी ओपिनियन सऊदी अरब के दौरे के हवाले से। हाफिज जैन साहब। शाम साहब, ये जो जनरल साहब ने बात की है ये बड़ी शानदार बात है। हमें जाहिर है कि एक मुआशी चैलेंज था और हमें फिल वक्त उससे छुटकारा, लेकिन महसूल को हमें ये सोचना है कि एक तरफ हम बड़ी भड़के मारते, वज़ीर आज़म ने जो है वो अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कह दिया, लेकिन जब अमेरिका के इदारे जो अमेरिका तल्लुत के अंदर है वो हमारे ऊपर कोई टैक्स लगाते हैं, वो हमें जब हमारे ऊपर कड़ी शराइत रखते हैं तो आंखें निकल जाती हैं। आपसे कुछ देर पहले ब्रेक से पहले जो हम मौजू डिस्कस कर रहे थे कि कलदम जमात है वो सड़कों के ऊपर मौजूद है, वो कहते हैं जनाब फ्रांस के सफीर को यहां से बाहर निकालें। क्या कौम इसके लिए तैयार है? आपको ये अंदाजा है
کہ فرانس کے سفیر کو ملک کھلنے کے جو اثرات ہیں وہ ہمارے اوپر کیا پڑ سکتے ہیں. تو من حیث القوم ہم اس چیز کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. بڑی خوشیاں منا رہے ہیں کہ سعودی عرب نے ہمیں جو ہے وہ $4 بلین کا ایکج دے دیا اور اس پہ 3% ہمیں انٹرسٹ بھی دینا ہے. ہمیں بھائی جان وہ انہوں نے کوئی فری میں تو نہیں دیا نا, تو پیسے مار کے لینا ہے. ٹھیک ہے, وقتی طور پر ایک 3 مہینے کے اندر جو معاشی کرائسس تھا جس سے عام آدمی افیکٹ ہو رہا تھا, ہو سکتا کہ 2 دن کے اندر ہم نے دیکھا کہ ڈالر کی قیمت میں بھی کمی ہوئی ہے, ڈالر کم ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وقتی طور پر ہمیں ریلیف ملے گا, لیکن یہ حد تک ایسے وقتی ریلیف لیتے رہیں گے. وزیر اعظم کا دورہ بڑا کامیاب رہا, پیسے مل گئے, ہم اسی طور پر تھوڑا سا آسرا کر لیں گے, لیکن جب ہم یہ توقع کرتی قیادت سے کہ وہ امریکہ کو بھی انکار کر دیں, وہ کسی بھی ملک کو کوئی سرزد اپنی زمین استعمال کرنے کی اجازت نہ دیں, فضائی اڈے استعمال کرنے کی اجازت نہ دیں, وزیر اعظم ملنے یہاں پر آئے تو وزیر اعظم پروٹوکول کو فالو کرے, ان سے ملے نہ, لیکن پھر اس کے لیے بھی تیار رہنا ہے کہ اگر کوئی ہمارے اوپر کوئی کڑی شرط رکھتا ہے, ورلڈ بینک ہو, وہ IMF ہو یا وہ کوئی اور ادارہ ہو, تو اس کے لیے بھی تو ہمیں تیار رہنا نا. اس کے لیے ہم یہ بڑا اہم نقطہ ہے حافظ زین علی صاحب نے جو ریز کیا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے آپ کو کر سکتے ہیں ان تمام عالمی معاشی ہتھ کنڈوں کے جواب میں. TF کی صورت میں ہو تلوار ہمارے سر پر لٹکتی, IMF کی صورت میں ہو, بینک کی صورت میں ہو, اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے گورنمنٹ کی؟ اور اس حوالے سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ آج کیے جا رہے ہیں گورنمنٹ کی معاشی ٹیم کی جانب سے, کیا آپ اس سے سیٹسفائی ہیں؟ دیکھیں جی, جو حافظ صاحب نے بات کی ہے وہی میں نے بھی وہی بات کی تھی, یہ کھول کے بیان کی ہے. دیکھیں ہماری کوئی انڈیپینڈنٹ پالیسی نہیں جب تک ہم خود سیلف سفیشینٹ نہ ہو. ہم اپنی زراعت, ہم ایک زراعتی ملک ہیں, ہم اگر اپنی زراعت کو ترقی نہیں دیتے, ہم اپنی بناتے, GNP جب تک نہیں بڑھتا تو یہ کوئی فائدہ نہیں ہے. 4 دن کے لیے ڈالر چلا جائے گا, پھر اوپر چلا جائے گا. پیسے تو آپ کو پتہ ہے اپنے ہر گھر میں دیکھتے خرچ ہوتے تو دیر ہی نہیں لگتی. جب آپ نے قرض واپس کرنا ہوتا ہے تو وہ ایسے لگتا ہے جیسے اپنی نہیں. تو یہ قرض لینا جو ہے کوئی حل نہیں ہے. ہمیں اپنے ایک لانگ اسٹریٹجی بنانی ہوگی. سر وہ کیا ہو سکتی ہے لانگ ٹرم اسٹریٹجی, کیا ہو سکتی ہے؟ فرمایا کہ زراعت کو ہمیں جو ہے نا وہ مضبوط کرنا ہے, اور ادھر 10 لوگ جو ان کے لیے یس کہنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تو یہ تو ہم نے بڑی ہموار گراؤنڈ دی ملکوں کو اپنے ملک میں دخل اندازی کرنے کے لیے. تو جیسا صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور دیگر ادارے ٹوسٹنگ کر رہے ہیں کہ آپ نے ایبسولوٹلی ناٹ کیوں کہہ دیا, اور ابھی دباؤ پاکستان پہ یہ بھی ڈالا جا رہا ہے کہ ہمیں فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دیں تاکہ افغانستان میں داعش اور القاعدہ کے خلاف ہم آپریشن کر سکیں. یہ معاشی مشکلات اسی کا شاخسانہ ہے؟ ظاہر یہ معاشی مشکلات تو اس کے ساتھ آئیں گی نا. اور ابھی جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کے لیے آپ, اور دیکھیں کیسے ایک جتھا اٹھ کے فیصلہ کر سکتا ہے کہ فارن پالیسی میں کنٹرول کروں گا. دیکھیں جس حکومت کو ووٹ دے کے عوام لے کے آتی ہے حکومت میں, یہ اس کا کام ہے یہ فیصلے کرنا, کیونکہ اس کی ری کو بھی اس نے فیس کرنا ہے, انہوں نے تو نہیں کرنا. یہ تو ایک کہتے ہیں جی آپ فرانس کے سفیر ڈال دیں, اگر سارے یورپین یونین والے یہاں سے چلے جاتے ہیں, آپ کی بند کر دیتے ہیں, امریکہ آپ کی ایکسپورٹس بند کر دیتا ہے, تو آپ کی ساری ایکسپورٹ کو ہیں, ساری ایکسپورٹس تو یورپ کو ہیں, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ سر FATF کی وجہ سے ایکسپورٹس ہماری جو ہے نا بڑی لمیٹڈ ہو گئی ہیں, ہماری ایکسپورٹس ہو ہی نہیں رہی ہیں. ہمیں چاہیے. تو میرا خیال ہے ہمیں سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے, اپنی قوم پر تیار کرنا چاہیے کہ یہ نعرے مارنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک آپ پرکشن کے لیے تیار نہ ہو. اچھا جنرل صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہو, افغانستان کے حوالے سے بھی جو اوپینین ہے آپ کے کالمز میں بھی ماشاءاللہ ہم پڑھتے رہتے ہیں, آپ کھل کر اظہار کرتے ہیں اپنی اوپینین کا, تو ہمیں بتائیے گا کہ اس وقت کیا واقعی امریکہ کہ اسے پاکستان میں فوجی اڈے ملیں اور وہ افغانستان پر پھر اپنی مرضی کے مطابق, اپنی منشا کے مطابق چڑھائی کر سکے القاعدہ اور داعش کا؟ میرا نہیں خیال کہ وہ افغانستان پہ چڑھائی کرنا چاہتے ہیں. افغانستان میں وہ ایک کم, کہ اس کا جو اس خطے میں پہلے وہ افغانستان میں بیٹھا ہوا تھا, ابھی وہ کیوں بیٹھنا چاہتا ہے؟ بنیادی اس کا مسئلہ چائنا ہے, اس نے چائنا رکھنی ہے, اس نے سی پیک پہ نظر رکھنی ہے, اس کا اصل مقصد یہ ہے یہاں بیٹھنے کا. افغانستان تو دیکھو وہ پہلے وہاں سے ابھی بڑی ذلت آمیز شکست کھا کے نکل, تو وہ افغانستان میں دوبارہ کیوں جائے گا؟ میری ناقص رائے میں
وہ افغان ایک بہانہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی، ورنہ وہ افغانستان سے گئے کیوں ہیں؟ تو جنرل صاحب، بہرحال میں ہماری جو موجودہ فوجی قیادت ہے ان کی آپ کیا اسٹریٹجی امریکہ کے حوالے سے؟ وہ پاکستان میں بیٹھ کے جنرل صاحب، ہماری موجودہ قیادت ہے، اس کی اسٹریٹجی کیا دیکھتے ہیں امریکہ سے تعلقات کے حوالے سے؟ دیکھیں، فوجی تعلقات ہمیشہ امریکہ سے اچھے رہے ہیں. اسٹریٹجی تو دیکھیں، جو بڑی اسٹریٹجی ہے وہ تو سیاسی حکومت بناتی ہے. ضرور وہ اس میں مشورے کی حد تک فوج اس میں شامل ہے، اور فوج سے اچھا مشورہ ملتا ہے. وہ چونکہ چیزوں کو اینالائز کرتے ہیں ایک پراپر. سیاستدان تو بہت زیادہ ایسے ہیں جو بالکل کام نہیں کرنا چاہتے ہیں، ان کو پکی پکائی جو ہے وہ سولوشن مل جائے. تو فوج میں تھوڑا بہت کام کیا جاتا ہے. نئے ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں 24 دن کے بعد نئے ڈی جی آئی ایس آئی ہوئی ہے، جو ہے وہ عوام نے کرنا ہے اور وہ سیاسی قیادت نے کرنا ہے. جزا ڈی آئی ایس آئی کے حوالے سے پہلے بھی ہم نے بات کی تھی، لیکن 24 دن کی تاخیر کر دی گئی. عمران خان صاحب اور فوج کے درمیان کچھ رفٹس بھی اس معاملے پہ دیکھنے آئی، لیکن بالآخر یہ فیصلہ ہو گیا. تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں افغانستان کے تناظر میں اور پاک امریکہ جو ہے اس کے تناظر میں اسرائیل یوناتی؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ یہ جو ڈی جی آئی معاملہ تھا، دیکھیں بات آخر میں وہی فیصلہ ہوا ہے جو پہلے کیا گیا تھا. تو اب اتنا مرضی آپ ڈیلے کر دیں اور ڈیلے کر کے یہ سمجھیں کہ ہماری عزت میں اضافہ ہو گیا ہے. کسی کی عزت میں اضافہ نہیں ہوا. ڈیلے کرنے سے جی ہم نے بڑا پروسیجر فالو کر لو. پروسیجر فالو کر کے بھی اگر آپ اسی نتیجے پر پہنچے ہیں تو اس کا میرا کسی کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. اگر سیاسی حکومت کا بھی یہ خیال ہو کہ لوگوں نے بڑا کہا جی یہ تو سیاسی حکومت بڑی زبردست ہے اور یہ فوج کی سنتی نہیں ہے، تو یہ کوئی ایسا بڑا اعزاز نہیں ہے. اگر آپ فوج کی سنتے نہیں ہیں، ہم نے فیصلہ تو پھر وہی کیا ہے، اور وہ لاجیکل فیصلہ تھا. یہ نہیں ہے کہ وہ فوج نے کوئی میں فیصلہ کیا تھا. دیکھیں وہ ایک بڑے کوالیفائڈ آفسر ہیں جن کو لگایا گیا ہے، اور جن کو جہاں سے تھا وہ تو آپ کو پتہ ہے انہوں نے جانا ہی تھا. وہ آگے آرمی چیف کے لیے ایلیجیبل نہ جاتے، اور ان کو دیکھیں افغانستان میں ان کا بڑا رول تھا. تو ابھی وہ افغانستان کو جا رہے ہیں. جب وہ پشاور میں کور کمانڈر کے طور پہ بیٹھیں گے تو وہ وہی تو ڈیل کریں گے. تو جو انہوں نے سیکھا، جو افغانستان کے بارے میں ان کا علم ہے، فائدہ اٹھائے گی. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو کیا تھا فیصلہ فوج نے، اور میری ذاتی رائے میں انہوں نے پرائم منسٹر کی کنائیونس سے کی. پرائم منسٹر سے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ کور کمانڈر کی پوسٹنگ ایک دن پہلے ہو گئی تھی. چیف کی ملاقات ہوئی پرائم منسٹر سے، اس کے اگلے دن اس کا اناؤنس کیا گیا تھا. بعد میں پتہ نہیں کیا مسئلہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ جی وہ پراپر پروسیجر کیا جائے، کر کے بھی اسی نتیجے پہ پہنچے ہیں. بس صرف یہ ہوا ہے کہ اس کو ہم نے ڈیلے کر دیا. آپ کا جنرل ریٹائرڈ زاہد مبشر شیخ صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا بڑی اہم گفتگو فرمائی، اور ناظرین ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں گے حافظ زینوی صاحب کا بھی ان کے قیمتی وقت کا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اور اس پر پاکستان اور پاکستان کے عوام جن مسائل سے، جن مشکلات سے دوچار ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں فوری طور پر نجات عطا فرمائے. پاکستان کا اللہ تعالیٰ حافظ و ناصر و احتشام الرحمان کی اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.